السلام علیکم. تو ابھی میں آیا ہوں درگاہ شریف میں اور یہ رات کا ٹائم ہے, تو شام کا ٹائم ہے, 5 6 بج رہے ہیں. مغرب کی ابھی ابھی نماز ہوئی ہے اور میں بلند دروازے پاس کھڑا ہوں. یہاں سے اچھا ویو آ رہا ہے, یہ گنبد شریف ہے اور یہ ہے چلہ شریف. وہ تارا گڑھ کا ٹاور بھی دکھ رہا ہے. اور یہ دیکھو ابھی روشنی کی دعا ہو رہی ہے. یہ ہر شام کو روشنی کی دعا ہوتی ہے. ہر روز اس وقت اندر کے چراغ جلائے جاتے ہیں اور درگاہ شریف کا گیٹ جو ہے مین مزار شریف کا وہ گیٹ بند کر دیا جاتا ہے. یہ جو خادم صاحب ہے جو سب کے سر پہ جھاڑو رکھ رہے ہیں, یہ وہ جھاڑو ہے جس سے اندر جھاڑو لگایا جاتا ہے, اس کے بعد سب کے سر پر جھاڑو رکھا جاتا ہے. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سب کو ہر بلا بیماری سے بچا کے رکھے.
Yeah.